بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر صاحب، قائد ایوان صاحب، شکر ہے کہ بیٹھا ہوا ہے، جلدی نہیں چلے گئے. جو پی ایس ڈی پی پچھلے سال کا چلا گیا، ان للہ و ان الیہ راجعون، ہمارے ضلعے میں ایک روپے کا کام نہیں ہو گیا. آگے نیا پی ایس ڈی پی جناب اسپیکر صاحب 2019-20 کا، اس دن جب لا کے ہمارے ٹیبلوں میں رکھ کے ہم نے خوشی خوشی یہ پی ایس ڈی پی کو اپنے دل میں رکھ کر کے چلے گئے گھر میں کہ قائد ایوان صاحب، فائنانس منسٹر صاحب، ظہور صاحب شاید اس بدبخت ڈسٹرکٹ ضلع واشق یعنی بلوچستان ایک طرف، یعنی واشق ڈسٹرکٹ ایک طرف، تین دن میں پڑھ پڑھ کے آنکھیں بالکل خراب ہو گئیں. آخر مجھے کل تو جانا ہے ڈاکٹر کے پاس. رات کو 10 بجے 11 بجے میں نے سی ایم صاحب کو واٹس اپ کیا ہو، سی ایم صاحب یہ میرا واشق یہ جو پی ایس ڈی پی ہے میں نے 3 دن پڑھ رہا ہوں، اس میں نہ اسپورٹس ہے، نہ ہیلتھ ہے، نہ ایجوکیشن ہے، اس میں کوئی چیز نظر نہیں آ رہا ہے. سی ایم صاحب، سی ایم صاحب نے مجھے جواب دیا کہ آپ نے تو پی ایس ڈی پی پاٹ دیا. میں نے کہا بہت پی ایس ڈی پی میں نے اپنا دل میں رکھا ہے سی ایم صاحب، میں نے نہیں پاڑا ہے، میں اس کو نہیں پاڑوں گا. یہ سال گزر گئے، دوسرا سال میں نے کہا شاید یہ واشق کو اللہ تعالیٰ پروردگار سرباد کرے، مگر قائد ایوان صاحب پتہ نہیں یہ ضلع نے کیا گناہ کیا ہوا ہے. ایک گناہ ہے میرے نظروں میں جناب اسپیکر صاحب، یہ ہے کہ ضلع واشق نے مظلوم غریب لاچار لوگوں نے مجھے ووٹ دیا ہے، ضابط کو ووٹ دیا ہے، وہ گناہ ابھی تک اس لوگوں کا سر پہ چامپٹ لگ رہے بلوچی. قائد ایوان صاحب، قائد ایوان صاحب، سی ایم صاحب، جام صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو خود ضلع واشق کے لیے موم کرے. قائد ایوان صاحب، جام صاحب، سی ایم بلوچستان صاحب، اللہ تعالیٰ نے آپ کو جاز بھی دیا ہے، ہیلی کاپٹر بھی دیا ہے. آپ مہربانی کر کے ایک یہ ضلع کو وزٹ ہوائی ذریعے سے بے سیمان ناگ واشق کو ماشکل یا 3-4 گھنٹے لگیں گے، آپ وزٹ کر کے پھر آئیں، پھر آپ مجھے خود بولیں کہ واقعی یہ ضابط جو رو رہا ہے یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے. پھر اس اسمبلی فورم میں سب بیٹھے ہیں، سارے موزن بیسے بیٹھے ہیں، سب کو پتہ چلے گا کہ واقعی یہ صحیح ہے یا غلط ہے. ابھی اس پی ایس ڈی پی کو قائد ایوان صاحب نے کہا کہ آپ نے پڑھا ہے، میں اس کو اٹھا کے قائد ایوان صاحب کے پاس جا رہا ہوں، سی ایم بلوچستان کے پاس جا رہا ہوں، جام صاحب کے پاس جا رہا ہوں کہ وہ پڑھ کے پھر اسی فورم میں 2-3 دن کے بعد بتا دیں کہ واشق میں کون سے ڈیولپمنٹ کام اس نے اس پی ایس ڈی پی میں دیا ہوا ہے. جی سر، جی مولوی نور اللہ صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم.